है वो? बोलो। ये घटिया सोच तुम्हारी, ये शय मुझे नहीं तुम्हें मिली हुई है, तुम्हारी शक और तुम्हारे अनाथ। ज्यादा मासूम बनने की कोशिश मत करो मेरे साथ। मैं तुम्हें तुम्हारे प्लान में कामयाब नहीं होने दूंगा। और तुम्हें क्या लगता है तुमने जो मुझे पेपर भेजे वो मैं इतनी आसानी से साइन कर दूंगा? नो, नेवर। पर तुम निकल जाओ यहाँ से, गेट आउट। मैं जानती थी, अगर मैं जानती होती यहाँ बैठकर अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल नमक हराम की अगली किस्त में आप देखेंगे व्यूअर्स जब मुस्तफ़ा ने गोली चलाई तो अमीन कुरैशी के सामने मुरीद आया और वो गोली मुरीद की लगी। व्यूअर्स इसकी वजह सिर्फ ये थी कि मुरीद चाहता था कि मैं अपनी बीवी अस्मा को तकलीफ़ ना दूँ, क्योंकि उसने उसको मना किया था कि मेरे बाप को कुछ भी ना कहो। अगर अमीन कुरैशी को गोली लगती तो फिर व्यूअर्स अस्मा को तो सारा सब कुछ मालूम हो गया था, तो वो फिर मुरीद से ये शिकवा करती थी कि मैंने तुम्हें मना भी किया और तुमने मुस्तफ़ा को मना नहीं किया। व्यूअर्स आप देखेंगे कि जब मुरीद को गोली लगती है तो फिर अस्मा समझ जाती है कि इसको इस वजह से गोली लगी क्योंकि मैंने मना किया था कि अमीन कुरैशी को गोली नहीं लगनी चाहिए। तो व्यूअर्स आप देखेंगे कि फिर अस्मा और मुरीद के रिश्ता और भी मजबूत हो जाएगा और आप देखेंगे कि अमीन कुरैशी के दिल में भी मुरीद का और भी जगह बन जाएगा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अमीन कुरैशी अपने दामाद को कहेगा कि तुमसे तो मुरीद अच्छा निकला। व्यूअर्स आप देखेंगे कि कहेगा कि तुमसे तो एक नौकर अच्छा निकला और तुम पीछे ही पीछे रह गए। व्यूअर्स आप देखेंगे कि दूसरी तरफ अस्मा जब अमीन कुरैशी के सामने आएगी तो अमीन कुरैशी अस्मा को दाद देगा कि तुम्हारी हस्बैंड ने तो मेरे जान बचाया और मुरीद को मैं आज से नौकर की नहीं बल्कि अपने बेटे की हैसियत से देखूंगा। तो व्यूअर्स ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, अपनी राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल नमक हराम की अगली किस्त में आप देखेंगे व्यूअर्स जब मुस्तफ़ा ने गोली चलाई तो अमीन कुरैशी के सामने मुरीद आया और वो गोली मुरीद की लगी। व्यूअर्स इसकी वजह सिर्फ ये थी कि मुरीद चाहता था कि मैं अपनी बीवी अस्मा को तकलीफ़ ना दूँ, क्योंकि उसने उसको मना किया था कि मेरे बाप को कुछ भी ना कहो। अगर अमीन कुरैशी को गोली लगती तो फिर व्यूअर्स अस्मा को तो सारा सब कुछ मालूम हो गया था, तो वो फिर मुरीद से ये शिकवा करती थी कि मैंने तुम्हें मना भी किया और तुमने मुस्तफ़ा को मना नहीं किया। व्यूअर्स आप देखेंगे कि जब मुरीद को गोली लगती है तो फिर अस्मा समझ जाती है कि इसको इस वजह से गोली लगी क्योंकि मैंने मना किया था कि अमीन कुरैशी को गोली नहीं लगनी चाहिए। तो व्यूअर्स आप देखेंगे कि फिर अस्मा और मुरीद के रिश्ता और भी मजबूत हो जाएगा और आप देखेंगे कि अमीन कुरैशी के दिल में भी मुरीद का और भी जगह बन जाएगा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अमीन कुरैशी अपने दामाद को कहेगा कि तुमसे तो मुरीद अच्छा निकला। व्यूअर्स आप देखेंगे कि कहेगा कि तुमसे तो एक नौकर अच्छा निकला और तुम पीछे ही पीछे रह गए। व्यूअर्स आप देखेंगे कि दूसरी तरफ अस्मा जब अमीन कुरैशी के सामने आएगी तो अमीन कुरैशी अस्मा को दाद देगा कि तुम्हारी हस्बैंड ने तो मेरे जान बचाया और मुरीद को मैं आज से नौकर की नहीं बल्कि अपने बेटे की हैसियत से देखूंगा। तो व्यूअर्स ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, अपनी राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल नमक हराम की अगली किस्त में आप देखेंगे व्यूअर्स जब मुस्तफ़ा ने गोली चलाई तो अमीन कुरैशी के सामने मुरीद आया और वो गोली मुरीद की लगी। व्यूअर्स इसकी वजह सिर्फ ये थी कि मुरीद चाहता था कि मैं अपनी बीवी अस्मा को तकलीफ़ ना दूँ, क्योंकि उसने उसको मना किया था कि मेरे बाप को कुछ भी ना कहो। अगर अमीन कुरैशी को गोली लगती तो फिर व्यूअर्स अस्मा को तो सारा सब कुछ मालूम हो गया था, तो वो फिर मुरीद से ये शिकवा करती थी कि मैंने तुम्हें मना भी किया और तुमने मुस्तफ़ा को मना नहीं किया। व्यूअर्स आप देखेंगे कि जब मुरीद को गोली लगती है तो फिर अस्मा समझ जाती है कि इसको इस वजह से गोली लगी क्योंकि मैंने मना किया था कि अमीन कुरैशी को गोली नहीं लगनी चाहिए। तो व्यूअर्स आप देखेंगे कि फिर अस्मा और मुरीद के रिश्ता और भी मजबूत हो जाएगा और आप देखेंगे कि अमीन कुरैशी के दिल में भी मुरीद का और भी जगह बन जाएगा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अमीन कुरैशी अपने दामाद को कहेगा कि तुमसे तो मुरीद अच्छा निकला। व्यूअर्स आप देखेंगे कि कहेगा कि तुमसे तो एक नौकर अच्छा निकला और तुम पीछे ही पीछे रह गए। व्यूअर्स आप देखेंगे कि दूसरी तरफ अस्मा जब अमीन कुरैशी के सामने आएगी तो अमीन कुरैशी अस्मा को दाद देगा कि तुम्हारी हस्बैंड ने तो
میرے جان بچایا اور مرید کو میں آج سے نوکر کی نہیں بلکہ اپنے بیٹے کی حیثیت سے دیکھوں گا۔ تو ویورز ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل نمک حرام کے اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز جب مصطفیٰ نے گولی چلائی تو امین قریشی کے سامنے مرید آیا اور وہ گولی مرید کی لگی۔ ویورز اس کی وجہ صرف یہ تھی کہ مرید چاہتا تھا کہ میں اپنی بیوی اسما کو تکلیف نہ دوں، کیونکہ اس نے اس کو منع کیا تھا کہ میرے باپ کو کچھ بھی نہ کہو۔ اگر امین قریشی کو گولی لگتی تو پھر ویورز اسما کو تو سارا سب کچھ معلوم ہو گیا تھا، تو وہ پھر مرید سے یہ شکوہ کرتی تھی کہ میں نے تمہیں منع بھی کیا اور تم نے مصطفیٰ کو منع نہیں کیا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ جب مرید کو گولی لگتی ہے تو پھر اسما سمجھ جاتی ہے کہ اس کو اس وجہ سے گولی لگی کیونکہ میں نے منع کیا تھا کہ امین قریشی کو گولی نہیں لگنی چاہیے۔ تو ویورز آپ دیکھیں گے کہ پھر اسما اور مرید کے رشتہ اور بھی مضبوط ہو جائے گا اور آپ دیکھیں گے کہ امین قریشی کے دل میں بھی مرید کا اور بھی جگہ بن جائے گا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ امین قریشی اپنے داماد کو کہے گا کہ تم سے تو مرید اچھا نکلا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ کہے گا کہ تم سے تو ایک نوکر اچھا نکلا اور تم پیچھے ہی پیچھے رہ گئے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ دوسری طرف اسما جب امین قریشی کے سامنے آئے گی تو امین قریشی اسما کو داد دے گا کہ تمہاری ہسبینڈ نے تو میرے جان بچایا اور مرید کو میں آج سے نوکر کی نہیں بلکہ اپنے بیٹے کی حیثیت سے دیکھوں گا۔ تو ویورز ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل نمک حرام کے اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز جب مصطفیٰ نے گولی چلائی تو امین قریشی کے سامنے مرید آیا اور وہ گولی مرید کی لگی۔ ویورز اس کی وجہ صرف یہ تھی کہ مرید چاہتا تھا کہ میں اپنی بیوی اسما کو تکلیف نہ دوں، کیونکہ اس نے اس کو منع کیا تھا کہ میرے باپ کو کچھ بھی نہ کہو۔ اگر امین قریشی کو گولی لگتی تو پھر ویورز اسما کو تو سارا سب کچھ معلوم ہو گیا تھا، تو وہ پھر مرید سے یہ شکوہ کرتی تھی کہ میں نے تمہیں منع بھی کیا اور تم نے مصطفیٰ کو منع نہیں کیا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ جب مرید کو گولی لگتی ہے تو پھر اسما سمجھ جاتی ہے کہ اس کو اس وجہ سے گولی لگی کیونکہ میں نے منع کیا تھا کہ امین قریشی کو گولی نہیں لگنی چاہیے۔ تو ویورز آپ دیکھیں گے کہ پھر اسما اور مرید کے رشتہ اور بھی مضبوط ہو جائے گا اور آپ دیکھیں گے کہ امین قریشی کے دل میں بھی مرید کا اور بھی جگہ بن جائے گا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ امین قریشی اپنے داماد کو کہے گا کہ تم سے تو مرید اچھا نکلا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ کہے گا کہ تم سے تو ایک نوکر اچھا نکلا اور تم پیچھے ہی پیچھے رہ گئے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ دوسری طرف اسما جب امین قریشی کے سامنے آئے گی تو امین قریشی اسما کو داد دے گا کہ تمہاری ہسبینڈ نے تو میرے جان بچایا اور مرید کو میں آج سے نوکر کی نہیں بلکہ اپنے بیٹے کی حیثیت سے دیکھوں گا۔ تو ویورز ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل نمک حرام کے اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز جب مصطفیٰ نے گولی چلائی تو امین قریشی کے سامنے مرید آیا اور وہ گولی مرید کی لگی۔ ویورز اس کی وجہ صرف یہ تھی کہ مرید چاہتا تھا کہ میں اپنی بیوی اسما کو تکلیف نہ دوں، کیونکہ اس نے اس کو منع کیا تھا کہ میرے باپ کو کچھ بھی نہ کہو۔ اگر امین قریشی کو گولی لگتی تو پھر ویورز اسما کو تو سارا سب کچھ معلوم ہو گیا تھا، تو وہ پھر مرید سے یہ شکوہ کرتی تھی کہ میں نے تمہیں منع بھی کیا اور تم نے مصطفیٰ کو منع نہیں کیا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ جب مرید کو گولی لگتی ہے تو پھر اسما سمجھ جاتی ہے کہ اس کو اس وجہ سے گولی لگی کیونکہ میں نے منع کیا تھا کہ امین قریشی کو گولی نہیں لگنی چاہیے۔ تو ویورز آپ دیکھیں گے کہ پھر اسما اور مرید کے رشتہ اور بھی مضبوط ہو جائے گا اور آپ دیکھیں گے کہ امین قریشی کے دل میں بھی مرید کا اور بھی جگہ بن جائے گا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ امین قریشی اپنے داماد کو کہے گا کہ تم سے تو مرید اچھا نکلا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ کہے گا کہ تم سے تو ایک نوکر اچھا نکلا اور تم پیچھے ہی پیچھے رہ گئے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ دوسری طرف اسما جب امین قریشی کے سامنے آئے گی تو امین قریشی اسما کو داد دے گا کہ تمہاری ہسبینڈ نے تو میرے جان بچایا اور مرید کو میں آج سے نوکر کی نہیں بلکہ اپنے بیٹے کی حیثیت سے دیکھوں گا۔
तो व्यूअर्स ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, अपनी राय की इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग, अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल नमक हराम के अगले किस्त में आप देखेंगे व्यूअर्स जब मुस्तफ़ा ने गोली चलाई तो मीन कुरैशी के सामने मुरीद आया और वो गोली मुरीद की लगी। व्यूअर्स इसकी वजह सिर्फ ये थी कि मुरीद चाहता था कि मैं अपनी बीवी अस्मा को तकलीफ़ ना दूँ, क्योंकि उसने उसको मना किया था कि मेरे बाप को कुछ भी ना कहो। अगर अमीन कुरैशी को गोली लगती तो फिर व्यूअर्स अस्मा को तो सारा सब कुछ मालूम हो गया था, तो वो फिर मुरीद से ये शिकवा करती थी कि मैंने तुम्हें मना भी किया और तुमने मुस्तफ़ा को मना नहीं किया। व्यूअर्स आप देखेंगे कि जब मुरीद को गोली लगती है तो फिर अस्मा समझ जाती है कि इसको इस वजह से गोली लगी क्योंकि मैंने मना किया था कि अमीन कुरैशी को गोली नहीं लगनी चाहिए। तो व्यूअर्स आप देखेंगे कि फिर अस्मा और मुरीद के रिश्ता और भी मजबूत हो जाएगा और आप देखेंगे कि अमीन कुरैशी के दिल में भी मुरीद का और भी जगह बन जाएगा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अमीन कुरैशी अपने दामाद को कहेगा कि तुमसे तो मुरीद अच्छा निकला। व्यूअर्स आप देखेंगे कि कहेगा कि तुमसे तो एक नौकर अच्छा निकला और तुम पीछे ही पीछे रह गए। व्यूअर्स आप देखेंगे कि दूसरी तरफ अस्मा जब अमीन कुरैशी के सामने आएगी तो अमीन कुरैशी अस्मा को दाद देगा कि तुम्हारी हस्बैंड ने तो मेरे जान बचाया और मुरीद को मैं आज से नौकर की नहीं बल्कि अपने बेटे की हैसियत से देखूंगा। तो व्यूअर्स ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, अपनी राय की इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग, अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल नमक हराम के अगले किस्त में आप देखेंगे व्यूअर्स जब मुस्तफ़ा ने गोली चलाई तो मीन कुरैशी के सामने मुरीद आया और वो गोली मुरीद की लगी। व्यूअर्स इसकी वजह सिर्फ ये थी कि मुरीद चाहता था कि मैं अपनी बीवी अस्मा को तकलीफ़ ना दूँ, क्योंकि उसने उसको मना किया था कि मेरे बाप को कुछ भी ना कहो। अगर अमीन कुरैशी को गोली लगती तो फिर व्यूअर्स अस्मा को तो सारा सब कुछ मालूम हो गया था, तो वो फिर मुरीद से ये शिकवा करती थी कि मैंने तुम्हें मना भी किया और तुमने मुस्तफ़ा को मना नहीं किया। व्यूअर्स आप देखेंगे कि जब मुरीद को गोली लगती है तो फिर अस्मा समझ जाती है कि इसको इस वजह से गोली लगी क्योंकि मैंने मना किया था कि अमीन कुरैशी को गोली नहीं लगनी चाहिए। तो व्यूअर्स आप देखेंगे कि फिर अस्मा और मुरीद के रिश्ता और भी मजबूत हो जाएगा और आप देखेंगे कि अमीन कुरैशी के दिल में भी मुरीद का और भी जगह बन जाएगा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अमीन कुरैशी अपने दामाद को कहेगा कि तुमसे तो मुरीद अच्छा निकला। व्यूअर्स आप देखेंगे कि कहेगा कि तुमसे तो एक नौकर अच्छा निकला और तुम पीछे ही पीछे रह गए। व्यूअर्स आप देखेंगे कि दूसरी तरफ अस्मा जब अमीन कुरैशी के सामने आएगी तो अमीन कुरैशी अस्मा को दाद देगा कि तुम्हारी हस्बैंड ने तो मेरे जान बचाया और मुरीद को मैं आज से नौकर की नहीं बल्कि अपने बेटे की हैसियत से देखूंगा। तो व्यूअर्स ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, अपनी राय की इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग, अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल नमक हराम के अगले किस्त में आप देखेंगे व्यूअर्स जब मुस्तफ़ा ने गोली चलाई तो मीन कुरैशी के सामने मुरीद आया और वो गोली मुरीद की लगी। व्यूअर्स इसकी वजह सिर्फ ये थी कि मुरीद चाहता था कि मैं अपनी बीवी अस्मा को तकलीफ़ ना दूँ, क्योंकि उसने उसको मना किया था कि मेरे बाप को कुछ भी ना कहो। अगर अमीन कुरैशी को गोली लगती तो फिर व्यूअर्स अस्मा को तो सारा सब कुछ मालूम हो गया था, तो वो फिर मुरीद से ये शिकवा करती थी कि मैंने तुम्हें मना भी किया और तुमने मुस्तफ़ा को मना नहीं किया। व्यूअर्स आप देखेंगे कि जब मुरीद को गोली लगती है तो फिर अस्मा समझ जाती है कि इसको इस वजह से गोली लगी क्योंकि मैंने मना किया था कि अमीन कुरैशी को गोली नहीं लगनी चाहिए। तो व्यूअर्स आप देखेंगे कि फिर अस्मा और मुरीद के रिश्ता और भी मजबूत हो जाएगा और आप देखेंगे कि अमीन कुरैशी के दिल में भी मुरीद का और भी जगह बन जाएगा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अमीन कुरैशी अपने दामाद को कहेगा कि तुमसे तो मुरीद अच्छा निकला। व्यूअर्स आप देखेंगे कि कहेगा कि तुमसे तो एक नौकर अच्छा निकला और तुम पीछे ही पीछे रह गए। व्यूअर्स आप देखेंगे कि दूसरी तरफ अस्मा जब अमीन कुरैशी के सामने आएगी तो अमीन कुरैशी अस्मा को दाद देगा कि तुम्हारी हस्बैंड ने तो मेरे जान बचाया और मुरीद को मैं आज से नौकर की नहीं बल्कि अपने बेटे की हैसियत से देखूंगा। तो व्यूअर्स ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, अपनी राय की इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग, अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल नमक हराम के अगले किस्त में आप देखेंगे व्यूअर्स जब मुस्तफ़ा ने गोली चलाई तो मीन कुरैशी के सामने मुरीद आया
اور وہ گولی مرید کی لگی ہوئی، جس کی وجہ صرف یہ تھی کہ مرید چاہتا تھا کہ میں اپنی بیوی اسما کو تکلیف نہ دوں، کیونکہ اس نے اس کو منع کیا تھا کہ میرے باپ کو کچھ بھی نہ کہو۔ اگر امین قریشی کو گولی لگتی تو پھر ویورز اسما کو تو سارا سب کچھ معلوم ہو گیا تھا، تو وہ پھر مرید سے یہ شکوہ کرتی تھی کہ میں نے تمہیں منع بھی کیا اور تم نے مصطفیٰ کو منع نہیں کیا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ جب مرید کو گولی لگتی ہے تو پھر اسما سمجھ جاتی ہے کہ اس کو اس وجہ سے گولی لگی کیونکہ میں نے منع کیا تھا کہ امین قریشی کو گولی نہیں لگنی چاہیے تھی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ پھر اسما اور مرید کے رشتہ اور بھی مضبوط ہو جائے گا، اور آپ دیکھیں گے کہ امین قریشی کے دل میں بھی مرید کا اور بھی جگہ بن جائے گا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ امین قریشی اپنے داماد کو کہے گا کہ تم سے تو مرید اچھا نکلا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ کہے گا کہ تم سے تو ایک نوکر اچھا نکلا اور تم پیچھے ہی پیچھے رہ گئے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ دوسری طرف اسما جب امین قریشی کے سامنے آئے گی تو امین قریشی اسما کو داد دے گا کہ تمہاری ہسبینڈ نے تو میرے جان بچایا، اور مرید کو میں آج سے نوکر کی نہیں بلکہ اپنے بیٹے کی حیثیت سے دیکھوں گا۔ تو ویورز ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل نمک حرام کے اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز جب مصطفیٰ نے گولی چلائی تو امین قریشی کے سامنے مرید آیا اور وہ گولی مرید کی لگی ہوئی، جس کی وجہ صرف یہ تھی کہ مرید چاہتا تھا کہ میں اپنی بیوی اسما کو تکلیف نہ دوں، کیونکہ اس نے اس کو منع کیا تھا کہ میرے باپ کو کچھ بھی نہ کہو۔ اگر امین قریشی کو گولی لگتی تو پھر ویورز اسما کو تو سارا سب کچھ معلوم ہو گیا تھا، تو وہ پھر مرید سے یہ شکوہ کرتی تھی کہ میں نے تمہیں منع بھی کیا اور تم نے مصطفیٰ کو منع نہیں کیا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ جب مرید کو گولی لگتی ہے تو پھر اسما سمجھ جاتی ہے کہ اس کو اس وجہ سے گولی لگی کیونکہ میں نے منع کیا تھا کہ امین قریشی کو گولی نہیں لگنی چاہیے تھی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ پھر اسما اور مرید کے رشتہ اور بھی مضبوط ہو جائے گا، اور آپ دیکھیں گے کہ امین قریشی کے دل میں بھی مرید کا اور بھی جگہ بن جائے گا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ امین قریشی اپنے داماد کو کہے گا کہ تم سے تو مرید اچھا نکلا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ کہے گا کہ تم سے تو ایک نوکر اچھا نکلا اور تم پیچھے ہی پیچھے رہ گئے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ دوسری طرف اسما جب امین قریشی کے سامنے آئے گی تو امین قریشی اسما کو داد دے گا کہ تمہاری ہسبینڈ نے تو میرے جان بچایا، اور مرید کو میں آج سے نوکر کی نہیں بلکہ اپنے بیٹے کی حیثیت سے دیکھوں گا۔ تو ویورز ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل نمک حرام کے اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز جب مصطفیٰ نے گولی چلائی تو امین قریشی کے سامنے مرید آیا اور وہ گولی مرید کی لگی ہوئی، جس کی وجہ صرف یہ تھی کہ مرید چاہتا تھا کہ میں اپنی بیوی اسما کو تکلیف نہ دوں، کیونکہ اس نے اس کو منع کیا تھا کہ میرے باپ کو کچھ بھی نہ کہو۔ اگر امین قریشی کو گولی لگتی تو پھر ویورز اسما کو تو سارا سب کچھ معلوم ہو گیا تھا، تو وہ پھر مرید سے یہ شکوہ کرتی تھی کہ میں نے تمہیں منع بھی کیا اور تم نے مصطفیٰ کو منع نہیں کیا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ جب مرید کو گولی لگتی ہے تو پھر اسما سمجھ جاتی ہے کہ اس کو اس وجہ سے گولی لگی کیونکہ میں نے منع کیا تھا کہ امین قریشی کو گولی نہیں لگنی چاہیے تھی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ پھر اسما اور مرید کے رشتہ اور بھی مضبوط ہو جائے گا، اور آپ دیکھیں گے کہ امین قریشی کے دل میں بھی مرید کا اور بھی جگہ بن جائے گا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ امین قریشی اپنے داماد کو کہے گا کہ تم سے تو مرید اچھا نکلا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ کہے گا کہ تم سے تو ایک نوکر اچھا نکلا اور تم پیچھے ہی پیچھے رہ گئے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ دوسری طرف اسما جب امین قریشی کے سامنے آئے گی تو امین قریشی اسما کو داد دے گا کہ تمہاری ہسبینڈ نے تو میرے جان بچایا، اور مرید کو میں آج سے نوکر کی نہیں بلکہ اپنے بیٹے کی حیثیت سے دیکھوں گا۔ تو ویورز ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل نمک حرام کے اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز جب مصطفیٰ نے گولی چلائی تو امین قریشی کے سامنے مرید آیا اور وہ گولی مرید کی لگی ہوئی، جس کی وجہ صرف یہ تھی کہ مرید چاہتا تھا کہ میں اپنی بیوی اسما کو تکلیف نہ دوں، کیونکہ اس نے اس کو منع کیا تھا کہ میرے باپ کو کچھ بھی نہ کہو۔ اگر امین قریشی کو گولی لگتی تو پھر ویورز اسما
کو تو سارا سب کچھ معلوم ہو گیا تھا، تو وہ پھر مرید سے یہ شکوہ کرتی تھی کہ میں نے تمہیں منع بھی کیا اور تم نے مصطفیٰ کو منع نہیں کیا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ جب مرید کو گولی لگتی ہے تو پھر اسما سمجھ جاتی ہے کہ اس کو اس وجہ سے گولی لگی کیونکہ میں نے منع کیا تھا کہ امین قریشی کو گولی نہیں لگنی چاہیے تھی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ پھر اسما اور مرید کے رشتہ اور بھی مضبوط ہو جائے گا، اور آپ دیکھیں گے کہ امین قریشی کے دل میں بھی مرید کا اور بھی جگہ بن جائے گا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ امین قریشی اپنے داماد کو کہے گا کہ تم سے تو مرید اچھا نکلا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ کہے گا کہ تم سے تو ایک نوکر اچھا نکلا اور تم پیچھے ہی پیچھے رہ گئے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ دوسری طرف اسما جب امین قریشی کے سامنے آئے گی تو امین قریشی اسما کو داد دے گا کہ تمہاری ہسبینڈ نے تو میرے جان بچایا، اور مرید کو میں آج سے نوکر کی نہیں بلکہ اپنے بیٹے کی حیثیت سے دیکھوں گا۔ تو ویورز ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل نمک حرام کے لیے اس میں آپ دیکھیں گے ویورز جب مصطفیٰ نے گولی چلائی تو امین قریشی کے سامنے مرید آیا اور وہ گولی مرید کی لگی۔ ویورز اس کی وجہ صرف یہ تھی کہ مرید چاہتا تھا کہ میں اپنی بیوی اسما کو تکلیف نہ دوں، کیونکہ اس نے اس کو منع کیا تھا کہ میرے باپ کو کچھ بھی نہ کہو۔ اگر امین قریشی کو گولی لگتی تو پھر ویورز اسما کو تو سارا سب کچھ معلوم ہو گیا تھا، تو وہ پھر مرید سے یہ شکوہ کرتی تھی کہ میں نے تمہیں منع بھی کیا اور تم نے مصطفیٰ کو منع نہیں کیا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ جب مرید کو گولی لگتی ہے تو پھر اسما سمجھ جاتی ہے کہ اس کو اس وجہ سے گولی لگی کیونکہ میں نے منع کیا تھا کہ امین قریشی کو گولی نہیں لگنی چاہیے تھی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ پھر اسما اور مرید کے رشتہ اور بھی مضبوط ہو جائے گا، اور آپ دیکھیں گے کہ امین قریشی کے دل میں بھی مرید کا اور بھی جگہ بن جائے گا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ امین قریشی اپنے داماد کو کہے گا کہ تم سے تو مرید اچھا نکلا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ کہے گا کہ تم سے تو ایک نوکر اچھا نکلا اور تم پیچھے ہی پیچھے رہ گئے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ دوسری طرف اسما جب امین قریشی کے سامنے آئے گی تو امین قریشی اسما کو داد دے گا کہ تمہاری ہسبینڈ نے تو میرے جان بچایا، اور مرید کو میں آج سے نوکر کی نہیں بلکہ اپنے بیٹے کی حیثیت سے دیکھوں گا۔ تو ویورز ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل نمک حرام کے لیے اس میں آپ دیکھیں گے ویورز جب مصطفیٰ نے گولی چلائی تو امین قریشی کے سامنے مرید آیا اور وہ گولی مرید کی لگی۔ ویورز اس کی وجہ صرف یہ تھی کہ مرید چاہتا تھا کہ میں اپنی بیوی اسما کو تکلیف نہ دوں، کیونکہ اس نے اس کو منع کیا تھا کہ میرے باپ کو کچھ بھی نہ کہو۔ اگر امین قریشی کو گولی لگتی تو پھر ویورز اسما کو تو سارا سب کچھ معلوم ہو گیا تھا، تو وہ پھر مرید سے یہ شکوہ کرتی تھی کہ میں نے تمہیں منع بھی کیا اور تم نے مصطفیٰ کو منع نہیں کیا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ جب مرید کو گولی لگتی ہے تو پھر اسما سمجھ جاتی ہے کہ اس کو اس وجہ سے گولی لگی کیونکہ میں نے منع کیا تھا کہ امین قریشی کو گولی نہیں لگنی چاہیے تھی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ پھر اسما اور مرید کے رشتہ اور بھی مضبوط ہو جائے گا، اور آپ دیکھیں گے کہ امین قریشی کے دل میں بھی مرید کا اور بھی جگہ بن جائے گا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ امین قریشی اپنے داماد کو کہے گا کہ تم سے تو مرید اچھا نکلا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ کہے گا کہ تم سے تو ایک نوکر اچھا نکلا اور تم پیچھے ہی پیچھے رہ گئے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ دوسری طرف اسما جب امین قریشی کے سامنے آئے گی تو امین قریشی اسما کو داد دے گا کہ تمہاری ہسبینڈ نے تو میرے جان بچایا، اور مرید کو میں آج سے نوکر کی نہیں بلکہ اپنے بیٹے کی حیثیت سے دیکھوں گا۔ تو ویورز ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل نمک حرام کے لیے اس میں آپ دیکھیں گے ویورز جب مصطفیٰ نے گولی چلائی تو امین قریشی کے سامنے مرید آیا اور وہ گولی مرید کی لگی۔ ویورز اس کی وجہ صرف یہ تھی کہ مرید چاہتا تھا کہ میں اپنی بیوی اسما کو تکلیف نہ دوں، کیونکہ اس نے اس کو منع کیا تھا کہ میرے باپ کو کچھ بھی نہ کہو۔ اگر امین قریشی کو گولی لگتی تو پھر ویورز اسما کو تو سارا سب کچھ معلوم ہو گیا تھا، تو وہ پھر مرید سے یہ شکوہ کرتی تھی کہ میں نے تمہیں منع بھی کیا اور تم نے
مصطفیٰ کو منع نہیں کیا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ جب مرید کو گولی لگتی ہے تو پھر اسما سمجھ جاتی ہے کہ اس کو اس وجہ سے گولی لگی کیونکہ میں نے منع کیا تھا کہ امین قریشی کو گولی نہیں لگنی چاہیے تھی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ پھر اسما اور مرید کے رشتہ اور بھی مضبوط ہو جائے گا، اور آپ دیکھیں گے کہ امین قریشی کے دل میں بھی مرید کا اور بھی جگہ بن جائے گا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ امین قریشی اپنے داماد کو کہے گا کہ تم سے تو مرید اچھا نکلا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ کہے گا کہ تم سے تو ایک نوکر اچھا نکلا اور تم پیچھے ہی پیچھے رہ گئے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ دوسری طرف اسما جب امین قریشی کے سامنے آئے گی تو امین قریشی اسما کو داد دے گا کہ تمہاری ہسبینڈ نے تو میرے جان بچایا، اور مرید کو میں آج سے نوکر کی نہیں بلکہ اپنے بیٹے کی حیثیت سے دیکھوں گا۔ تو ویورز ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل نمک حرام کے اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز جب مصطفیٰ نے گولی چلائی تو امین قریشی کے سامنے مرید آیا اور وہ گولی مرید کی لگی۔ ویورز اس کی وجہ صرف یہ تھی کہ مرید چاہتا تھا کہ میں اپنی بیوی اسما کو تکلیف نہ دوں، کیونکہ اس نے اس کو منع کیا تھا کہ میرے باپ کو کچھ بھی نہ کہو۔ اگر امین قریشی کو گولی لگتی تو پھر ویورز اسما کو تو سارا سب کچھ معلوم ہو گیا تھا، تو وہ پھر مرید سے یہ شکوہ کرتی تھی کہ میں نے تمہیں منع بھی کیا اور تم نے مصطفیٰ کو منع نہیں کیا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ جب مرید کو گولی لگتی ہے تو پھر اسما سمجھ جاتی ہے کہ اس کو اس وجہ سے گولی لگی کیونکہ میں نے منع کیا تھا کہ امین قریشی کو گولی نہیں لگنی چاہیے تھی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ پھر اسما اور مرید کے رشتہ اور بھی مضبوط ہو جائے گا، اور آپ دیکھیں گے کہ امین قریشی کے دل میں بھی مرید کا اور بھی جگہ بن جائے گا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ امین قریشی اپنے داماد کو کہے گا کہ تم سے تو مرید اچھا نکلا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ کہے گا کہ تم سے تو ایک نوکر اچھا نکلا اور تم پیچھے ہی پیچھے رہ گئے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ دوسری طرف اسما جب امین قریشی کے سامنے آئے گی تو امین قریشی اسما کو داد دے گا کہ تمہاری ہسبینڈ نے تو میرے جان بچایا، اور مرید کو میں آج سے نوکر کی نہیں بلکہ اپنے بیٹے کی حیثیت سے دیکھوں گا۔ تو ویورز ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل نمک حرام کے اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز جب مصطفیٰ نے گولی چلائی تو امین قریشی کے سامنے مرید آیا اور وہ گولی مرید کی لگی۔ ویورز اس کی وجہ صرف یہ تھی کہ مرید چاہتا تھا کہ میں اپنی بیوی اسما کو تکلیف نہ دوں، کیونکہ اس نے اس کو منع کیا تھا کہ میرے باپ کو کچھ بھی نہ کہو۔ اگر امین قریشی کو گولی لگتی تو پھر ویورز اسما کو تو سارا سب کچھ معلوم ہو گیا تھا، تو وہ پھر مرید سے یہ شکوہ کرتی تھی کہ میں نے تمہیں منع بھی کیا اور تم نے مصطفیٰ کو منع نہیں کیا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ جب مرید کو گولی لگتی ہے تو پھر اسما سمجھ جاتی ہے کہ اس کو اس وجہ سے گولی لگی کیونکہ میں نے منع کیا تھا کہ امین قریشی کو گولی نہیں لگنی چاہیے تھی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ پھر اسما اور مرید کے رشتہ اور بھی مضبوط ہو جائے گا، اور آپ دیکھیں گے کہ امین قریشی کے دل میں بھی مرید کا اور بھی جگہ بن جائے گا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ امین قریشی اپنے داماد کو کہے گا کہ تم سے تو مرید اچھا نکلا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ کہے گا کہ تم سے تو ایک نوکر اچھا نکلا اور تم پیچھے ہی پیچھے رہ گئے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ دوسری طرف اسما جب امین قریشی کے سامنے آئے گی تو امین قریشی اسما کو داد دے گا کہ تمہاری ہسبینڈ نے تو میرے جان بچایا، اور مرید کو میں آج سے نوکر کی نہیں بلکہ اپنے بیٹے کی حیثیت سے دیکھوں گا۔ تو ویورز ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل نمک حرام کے اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز جب مصطفیٰ نے گولی چلائی تو امین قریشی کے سامنے مرید آیا اور وہ گولی مرید کی لگی۔ ویورز اس کی وجہ صرف یہ تھی کہ مرید چاہتا تھا کہ میں اپنی بیوی اسما کو تکلیف نہ دوں، کیونکہ اس نے اس کو منع کیا تھا کہ میرے باپ کو کچھ بھی نہ کہو۔ اگر امین قریشی کو گولی لگتی تو پھر ویورز اسما کو تو سارا سب کچھ معلوم ہو گیا تھا، تو وہ پھر مرید سے یہ شکوہ کرتی تھی کہ میں نے تمہیں منع بھی کیا اور تم نے مصطفیٰ کو منع نہیں کیا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ جب
मुरीद को गोली लगती है तो फिर अस्मा समझ जाती है कि इसको इस वजह से गोली लगी क्योंकि मैंने मना किया था कि अमीन कुरैशी को गोली नहीं लगनी चाहिए। तो व्यूअर्स आप देखेंगे कि फिर अस्मा और मुरीद के रिश्ता और भी मजबूत हो जाएगा और आप देखेंगे कि अमीन कुरैशी के दिल में भी मुरीद का और भी जगह बन जाएगा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अमीन कुरैशी अपने दामाद को कहेगा कि तुमसे तो मुरीद अच्छा निकला। व्यूअर्स आप देखेंगे कि कहेगा कि तुमसे तो एक नौकर अच्छा निकला और तुम पीछे ही पीछे रह गए। व्यूअर्स आप देखेंगे कि दूसरी तरफ अस्मा जब अमीन कुरैशी के सामने आएगी तो अमीन कुरैशी अस्मा को दाद देगा कि तुम्हारी हस्बैंड ने तो मेरे जान बचाया और मुरीद को मैं आज से नौकर की नहीं बल्कि अपने बेटे की हैसियत से देखूंगा। तो व्यूअर्स ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, अपनी राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल नमक हराम के अगली किस्त में आप देखेंगे व्यूअर्स जब मुस्तफ़ा ने गोली चलाई तो अमीन कुरैशी के सामने मुरीद आया और वो गोली मुरीद की लगी। व्यूअर्स इसकी वजह सिर्फ ये थी कि मुरीद चाहता था कि मैं अपनी बीवी अस्मा को तकलीफ़ ना दूँ क्योंकि उसने उसको मना किया था कि मेरे बाप को कुछ भी ना कहो। अगर अमीन कुरैशी को गोली लगती तो फिर व्यूअर्स अस्मा को तो सारा सब कुछ मालूम हो गया था, तो वो फिर मुरीद से ये शिकवा करती थी कि मैंने तुम्हें मना भी किया और तुमने मुस्तफ़ा को मना नहीं किया। व्यूअर्स आप देखेंगे कि जब मुरीद को गोली लगती है तो फिर अस्मा समझ जाती है कि इसको इस वजह से गोली लगी क्योंकि मैंने मना किया था कि अमीन कुरैशी को गोली नहीं लगनी चाहिए। तो व्यूअर्स आप देखेंगे कि फिर अस्मा और मुरीद के रिश्ता और भी मजबूत हो जाएगा और आप देखेंगे कि अमीन कुरैशी के दिल में भी मुरीद का और भी जगह बन जाएगा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अमीन कुरैशी अपने दामाद को कहेगा कि तुमसे तो मुरीद अच्छा निकला। व्यूअर्स आप देखेंगे कि कहेगा कि तुमसे तो एक नौकर अच्छा निकला और तुम पीछे ही पीछे रह गए। व्यूअर्स आप देखेंगे कि दूसरी तरफ अस्मा जब अमीन कुरैशी के सामने आएगी तो अमीन कुरैशी अस्मा को दाद देगा कि तुम्हारी हस्बैंड ने तो मेरे जान बचाया और मुरीद को मैं आज से नौकर की नहीं बल्कि अपने बेटे की हैसियत से देखूंगा। तो व्यूअर्स ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, अपनी राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल नमक हराम के अगली किस्त में आप देखेंगे व्यूअर्स जब मुस्तफ़ा ने गोली चलाई तो अमीन कुरैशी के सामने मुरीद आया और वो गोली मुरीद की लगी। व्यूअर्स इसकी वजह सिर्फ ये थी कि मुरीद चाहता था कि मैं अपनी बीवी अस्मा को तकलीफ़ ना दूँ क्योंकि उसने उसको मना किया था कि मेरे बाप को कुछ भी ना कहो। अगर अमीन कुरैशी को गोली लगती तो फिर व्यूअर्स अस्मा को तो सारा सब कुछ मालूम हो गया था, तो वो फिर मुरीद से ये शिकवा करती थी कि मैंने तुम्हें मना भी किया और तुमने मुस्तफ़ा को मना नहीं किया। व्यूअर्स आप देखेंगे कि जब मुरीद को गोली लगती है तो फिर अस्मा समझ जाती है कि इसको इस वजह से गोली लगी क्योंकि मैंने मना किया था कि अमीन कुरैशी को गोली नहीं लगनी चाहिए। तो व्यूअर्स आप देखेंगे कि फिर अस्मा और मुरीद के रिश्ता और भी मजबूत हो जाएगा और आप देखेंगे कि अमीन कुरैशी के दिल में भी मुरीद का और भी जगह बन जाएगा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अमीन कुरैशी अपने दामाद को कहेगा कि तुमसे तो मुरीद अच्छा निकला। व्यूअर्स आप देखेंगे कि कहेगा कि तुमसे तो एक नौकर अच्छा निकला और तुम पीछे ही पीछे रह गए। व्यूअर्स आप देखेंगे कि दूसरी तरफ अस्मा जब अमीन कुरैशी के सामने आएगी तो अमीन कुरैशी अस्मा को दाद देगा कि तुम्हारी हस्बैंड ने तो मेरे जान बचाया और मुरीद को मैं आज से नौकर की नहीं बल्कि अपने बेटे की हैसियत से देखूंगा। तो व्यूअर्स ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, अपनी राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल नमक हराम के अगली किस्त में आप देखेंगे व्यूअर्स जब मुस्तफ़ा ने गोली चलाई तो अमीन कुरैशी के सामने मुरीद आया और वो गोली मुरीद की लगी। व्यूअर्स इसकी वजह सिर्फ ये थी कि मुरीद चाहता था कि मैं अपनी बीवी अस्मा को तकलीफ़ ना दूँ क्योंकि उसने उसको मना किया था कि मेरे बाप को कुछ भी ना कहो। अगर अमीन कुरैशी को गोली लगती तो फिर व्यूअर्स अस्मा को तो सारा सब कुछ मालूम हो गया था, तो वो फिर मुरीद से ये शिकवा करती थी कि मैंने तुम्हें मना भी किया और तुमने
मुस्तफ़ा को मना नहीं किया। व्यूअर्स आप देखेंगे कि जब मुरीद को गोली लगती है तो फिर अस्मा समझ जाती है कि इसको इस वजह से गोली लगी क्योंकि मैंने मना किया था कि अमीन कुरैशी को गोली नहीं लगनी चाहिए। तो व्यूअर्स आप देखेंगे कि फिर अस्मा और मुरीद के रिश्ता और भी मजबूत हो जाएगा और आप देखेंगे कि अमीन कुरैशी के दिल में भी मुरीद का और भी जगह बन जाएगा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अमीन कुरैशी अपने दामाद को कहेगा कि तुमसे तो मुरीद अच्छा निकला। व्यूअर्स आप देखेंगे कि कहेगा कि तुमसे तो एक नौकर अच्छा निकला और तुम पीछे ही पीछे रह गए। व्यूअर्स आप देखेंगे कि दूसरी तरफ अस्मा जब अमीन कुरैशी के सामने आएगी तो अमीन कुरैशी अस्मा को दाद देगा कि तुम्हारी हस्बैंड ने तो मेरे जान बचाया और मुरीद को मैं आज से नौकर की नहीं बल्कि अपने बेटे की हैसियत से देखूंगा। तो व्यूअर्स ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल नमक हराम के अगली किस्त में आप देखेंगे व्यूअर्स जब मुस्तफ़ा ने गोली चलाई तो अमीन कुरैशी के सामने मुरीद आया और वो गोली मुरीद की लगी। व्यूअर्स इसकी वजह सिर्फ ये थी कि मुरीद चाहता था कि मैं अपनी बीवी अस्मा को तकलीफ़ ना दूँ क्योंकि उसने उसको मना किया था कि मेरे बाप को कुछ भी ना कहो। अगर अमीन कुरैशी को गोली लगती तो फिर व्यूअर्स अस्मा को तो सारा सब कुछ मालूम हो गया था, तो वो फिर मुरीद से ये शिकवा करती थी तो कि मैंने तुम्हें मना भी किया और तुमने मुस्तफ़ा को मना नहीं किया। व्यूअर्स आप देखेंगे कि जब मुरीद को गोली लगती है तो फिर अस्मा समझ जाती है कि इसको इस वजह से गोली लगी क्योंकि मैंने मना किया था कि अमीन कुरैशी को गोली नहीं लगनी चाहिए। तो व्यूअर्स आप देखेंगे कि फिर अस्मा और मुरीद के रिश्ता और भी मजबूत हो जाएगा और आप देखेंगे कि अमीन कुरैशी के दिल में भी मुरीद का और भी जगह बन जाएगा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अमीन कुरैशी अपने दामाद को कहेगा कि तुमसे तो मुरीद अच्छा निकला। व्यूअर्स आप देखेंगे कि कहेगा कि तुमसे तो एक नौकर अच्छा निकला और तुम पीछे ही पीछे रह गए। व्यूअर्स आप देखेंगे कि दूसरी तरफ अस्मा जब अमीन कुरैशी के सामने आएगी तो अमीन कुरैशी अस्मा को दाद देगा कि तुम्हारी हस्बैंड ने तो मेरे जान बचाया और मुरीद को मैं आज से नौकर की नहीं बल्कि अपने बेटे की हैसियत से देखूंगा। तो व्यूअर्स ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल नमक हराम के अगली किस्त में आप देखेंगे व्यूअर्स जब मुस्तफ़ा ने गोली चलाई तो अमीन कुरैशी के सामने मुरीद आया और वो गोली मुरीद की लगी। व्यूअर्स इसकी वजह सिर्फ ये थी कि मुरीद चाहता था कि मैं अपनी बीवी अस्मा को तकलीफ़ ना दूँ क्योंकि उसने उसको मना किया था कि मेरे बाप को कुछ भी ना कहो। अगर अमीन कुरैशी को गोली लगती तो फिर व्यूअर्स अस्मा को तो सारा सब कुछ मालूम हो गया था।